الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے کئی جمعوں کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جامع ارشاد، جس میں آپ نے پانچ خطرناک قسم کے جرائم سے اس امت کو بچنے کی تاکید فرمائی تھی، اور یہ وہ خطرناک جرائم ہیں جن کی سزا اللہ رب العزت دنیا میں بھی دے دیتا ہے۔ اس تعلق سے آپ کے سامنے میں ذکر کر دوں، پہلا جرم جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا تھا وہ فحاشی اور بے حیائی ہے۔ اس کے بعد دوسرا اہم جرم ناپ تول میں کمی کرنا ہے، اور تیسرا بڑا جرم مسلمانوں کا زکوٰۃ سے روگردانی کرنا ہے، چوتھا بڑا جرم اللہ اور اس کے رسول سے جو ہم نے اور آپ نے سارے مسلمانوں نے عہد و پیمان کیا ہے، اس عہد و پیمان کو توڑنا، اور اس کے نتیجے میں جو سزا دنیا میں اللہ رب العزت نے رکھی ہے، اس کے تعلق سے ذرا تفصیل سے آپ سے گفتگو کی گئی تھی۔ اسی حدیث کا آخری جملہ ہے اور آخری بات ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے جو حکمراں ہیں، جو حاکم ہیں، جو ذمہ دار ہیں، جو لیڈر ہیں، جو رہنما ہیں، ان کو تنبیہ فرمائی کہ اگر انہوں نے اللہ رب العزت کے نازل کیے ہوئے قانون اور اس کے دستور پر عمل نہیں کیا اور اپنی رعایا سے، پبلک سے اس پر عمل درآمد نہیں کرایا، تو اس کی سزا بھی دنیا میں اللہ رب العزت ان کو دے گا۔ آخرت میں تو اللہ رب العزت نے جو سزا اس کی رکھی ہے وہ الگ ہے، لیکن مسلم حکمرانوں کے اس رویے سے کہ اللہ رب العزت ان کو آسمانی دستور عطا فرمائے، اور یہ آسمانی دستور اللہ رب العزت نے ہمیں دو شکلوں میں عطا فرمائے،
ایک کو ہم کتاب اللہ کہتے ہیں، قرآن کہتے ہیں، اور دوسرے کو ہم سنت رسول کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریرات، آپ کے افعال، آپ کے اقوال، یہ ہمارے اسلامی قانون کا دوسرا سب سے اہم ذریعہ ہے اور اس کے ماخذ. سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے کیا ارشاد فرمایا. کہتے ہیں وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ وَيَتَخَيَّرُوا مِمَّا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے حکمران، ان کے ائمہ اور ان کے ذمہ دار جب اللہ کی کتاب کے ذریعے سے فیصلہ نہ کرنے لگیں، حکومت چلانے کے لیے، فیصلے کرنے کے لیے کسی اور دستور اور قانون کا سہارا لیں یا اس کو اپنے ملک میں نافذ کریں، وَيَتَخَيَّرُ مِمَّا أَنزَلَ اللَّهُ، اور اللہ رب العزت نے جو قانون اور جو دستور آسمان سے نازل فرمایا ہے کتاب اللہ اور سنت رسول کی شکل میں، اس سے خیر اور بھلائی طلب نہ کریں، دنیا اور آخرت کی کامیابی کے راستے کتاب اللہ اور سنت رسول کو چھوڑ کر کسی اور انسانوں کے بنائے ہوئے قانون میں تلاش کریں اور ان پر عمل کریں، تو اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو، ایسے حکمرانوں کو کیا سزا دے سکتا ہے، کس قسم کی سزا سے ان کو دوچار کر سکتا ہے؟ اور یہ وہ سزا ہے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں اپنی نگاہوں سے. فرمایا جعل اللہ بأسهم بینہم، تو اللہ تعالیٰ ایسے مسلم حکمرانوں کے درمیان خون ریزی پیدا کر دیتا ہے، باہمی جنگ و جدال میں مبتلا کر دیتا ہے. یہ سزا ہے کتاب اللہ اور سنت رسول کو اپنی زندگی میں نافذ نہ کرنے کی. خواہ ہم حاکم ہوں یا ہم محکوم ہوں، یہ رعایا کی حیثیت سے زندگی گزار رہے ہوں، اگر اللہ کی کتاب کو نافذ نہیں کریں گے تو ہم آپس میں لڑ لڑ کر ختم ہو جائیں گے. یہ سزا ہے اللہ رب العزت کے قانون اور اس کے دستور سے دوری اختیار کرنے کی. کہا جاتا ہے، مشہور مقولہ ہے، الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر چلتے ہیں، بادشاہ جو طریقہ اختیار کرتے ہیں، بادشاہ جو طرز زندگی اختیار کرتے ہیں، اسی طریقے پر ان کی رعایا بھی عام طور سے ہوا کرتی ہے، کوئی لازمی چیز تو نہیں ہے. لیکن جو حکمران ہیں ان کی تاثیر، ان کا اثر و رسوخ ان کی رعایا میں ہوتا ہے، اور ان کی رعایا اپنے حکمرانوں سے ضرور متاثر ہوتی ہے. اگر ہم اللہ کے قانون کو چھوڑ کر کوئی اور قانون اختیار کیے ہوئے ہیں تو اس کے نتیجے میں ہمارے درمیان اختلاف اور انتشار رہے گا، عداوت اور دشمنی رہے گی، ایک دوسرے سے نفرت یہ کم نہیں ہوگی، بڑھے گی. آج دنیا میں 57 اسلامی ممالک ہیں، 57 ممالک میں سے دنیا میں صرف ایک ملک ایسا ہے جہاں کتاب اللہ اور سنت رسول کو دستور قرار دیا گیا ہے، یہ ان کا قانون ہے، یہ دستور ہے، اور اکثر حالات میں اس پر عمل بھی کیا جا رہا ہے. باقی جو 56 ممالک ہیں ان کے یہاں کون سا قانون ہے، کس قانون پر عمل کرتے ہیں، ان کی رعایا کون سے قانون پر عمل کرتی ہے، اور اس کے نتیجے میں ان کے باہمی تعلقات کس طرح کے ہیں. آج اگر ہم سیاسی طور سے تلاش کریں گے، ان کے حالات دیکھیں گے، ہر ملک دوسرے ملک کے خون کا پیاسا ہے،
کوئی دوسرے ملک سے ملنے کے لیے اور اپنے مفادات کے لیے اور فائدے کے لیے جو اللہ رب العزت نے دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اسلامی قانون پر نافذ کرنے کے لیے رکھے ہیں، ان مفادات کے تئیں اتحاد کرنے کے لیے تیار رہیے۔ سب ایک دوسرے سے دشمنی رکھتے ہیں، عداوت رکھتے ہیں، کوئی کسی کی شکل و صورت اور چہرہ دیکھنا نہیں چاہتا ہے۔ یہ سزا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے اسلامی دستور اور اسلامی قانون پر عمل نہ کرنے کی۔ اگر مسلمان چاہے حکمراں ہوں، چاہے ان کی رعایا ہو، اگر آپس میں متحد ہونا چاہتے ہیں، اتحاد و اتفاق کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اس کے لیے لازمی شرط یہ ہے کہ کتاب اللہ و سنت رسول کو سارے مسلمان اپنا دستور سمجھیں، اپنا قانون سمجھیں، تب تو اتحاد و اتفاق ہو سکتا ہے۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو قرآن اور حدیث کو، کتاب اللہ و سنت رسول کو اپنا دستور اور قانون ماننے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ مسلمانوں کی اکثریت فرقوں میں بٹی ہوئی ہے، ہر ایک کا ایک مسلکی امام ہے، رہنما ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ اس فرقہ بندی کے ہوتے ہوئے کیسے اتحاد ہو سکتا ہے؟ زبان سے تو یہی کہتے ہیں کہ چاروں امام برحق ہیں، کوئی حنفی ہے، کوئی شافعی ہے، کوئی مالکی ہے، کوئی حنبلی ہے، کوئی ظاہری ہے، اور کوئی کچھ اور ہے، اور کہتے ہیں کہ سارے ائمہ برحق ہیں، لیکن ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک دوسرے سے شادی کرنے کے، بیاہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک دوسرے کی تکفیر کرتے ہیں، تو یہ کیسے اتفاق ہو سکتا ہے؟ چاروں برحق بھی ہم سمجھیں اور ان کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے بھی تیار نہ ہو، یہ کون سی برحقیت ہے؟ کس بنیاد پر ہم کہتے ہیں کہ سارے امام برحق ہیں؟ ہاں، اتحاد اور اتفاق اگر ہو سکتا ہے مسلمانوں کے مابین، تو وہ کتاب اللہ سنت رسول پر ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ایسی ہے، اس کے بعد کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے جو یہ کہہ سکے، حنفی کہیں کہ نہیں ہمارے امام اونچے ہیں اس لیے ہم کسی دوسرے کے نہیں مانیں گے، شافعی کہیں گے کہ ہم شافعی ہیں ہم حنفی کی بات نہیں مانیں گے، حنبلی کہیں گے کہ ہم حنبلی ہیں ہم مالکی کی بات نہیں مانیں گے، مالکی کہیں گے کہ ہم اپنے امام کو مدینہ کے امام ہیں، امام دار الحجرہ ہے، ہم ان کا ہر قول سر آنکھوں پر رکھتے ہیں، ہم ان کی بات مانیں گے، ہم کسی دوسرے کی نہیں مانیں گے۔ لیکن ہر مسلمان جس کی بات ماننے کی ذمہ داری لے سکتا ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ اس کے بعد کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کرے گا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانوں گا۔ اگر اتحاد اور اتفاق ہو سکتا ہے، تو کتاب اللہ اور سنت رسول پر اتحاد و اتفاق ہو سکتا ہے۔ جب تک مسلمان کتاب اللہ سنت رسول کو اپنا دستور نہیں مانیں گے، ان کے درمیان اتحاد و اتفاق کی کوئی شکل سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ اور اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو خطاب کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو اس آیت میں خطاب کیا ہے۔ کیا خطاب کیا ہے؟ کہا ہے کہ جس طریقے سے تم ایمان لائے ہو، اگر لوگ تمہارے ایمان کی طرح سے ایمان لائیں گے تو کیا ہوگا؟ فقد اہتدو، تب ہدایت ملے گی، تب ہدایت یافتہ ہوں گے۔ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ صحابہ کس طرح سے ایمان لائے تھے۔ کیا صحابہ ایمان لانے کے بعد انہوں نے کبھی یہ کہا تھا کہ ہم قرآن کو اپنا دستور نہیں مانتے؟ کیا صحابہ نے ایمان لانے کے بعد یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ہم تسلیم نہیں کرتے؟ اور میں نے ذکر کیا تھا، صحابہ کی زندگی میں ایک دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول کے حکم کو تسلیم نہیں کیا، تو ان کو دنیا میں اس کی سزا مل گئی۔ صحابہ جس طرح سے ایمان لائے تھے،
انہوں نے قرآن اور حدیث کو اپنا دستور تسلیم کیا تھا، اور تسلیم ہی نہیں بلکہ اس پر عمل کر کے بھی دکھایا ہے، اور عمل کرنے کی ایسی ایسی شکلیں انہوں نے پیش کی ہیں، رہتی دنیا تک ایسی مثالیں اللہ کی اطاعت کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی، رات کی اتباع کی، دنیا میں کوئی قوم وہ مثالیں آج پیش نہیں کر سکتی ہے نہ کرے گی، ایسی مثالیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کی صحابہ نے پیش کی ہے۔ لہذا ہم اگر دنیا میں آخرت میں ہدایت چاہتے ہیں، راہ راست پر رہنا چاہتے ہیں، دنیا اور آخرت کی سعادتیں سمیٹنا چاہتے ہیں، اپنی تقدیر ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اور اپنی عظمت رفتہ بحال کرنا چاہتے ہیں، تو مسلمانوں کو قرآن اور حدیث کو، کتاب اللہ سنت رسول کو اپنا قانون ماننا ہوگا، اور ماننے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کرنا ہوگا۔ آج مسلمانوں کا اس قانون اور دستور کے تعلق سے رویہ کیا ہے، کیا فکر ہے، کیا سوچ ہے؟ بعض حالات میں مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں جو دستور دیا ہے، جو قانون دیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے، انسانوں کا بنایا ہوا یہ قانون نہیں ہے۔ اللہ رب العزت قیامت تک آنے والے انسانوں کی نفسیات، ان کی ضروریات، کس طرح کے قانون کی ان کو ضرورت ہے، حاجت ہے، اس کے مطابق یہ قانون نازل کیا اللہ رب العزت نے۔ اس میں خیر ہے، بھلائی ہے، دنیا کا کوئی بھی قانون اس کا بدل نہیں ہو سکتا ہے۔ دنیا والوں نے جو قانون بنایا ہے دنیا کی حد تک بنایا ہے، ہمارے ہاں تو دنیا ہی نہیں ہے، دنیا کے بعد آخرت بھی ہے، دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی کے لیے اسلامی قانون آیا ہے، دنیا والوں نے تو عیش پرستی کے لیے قانون بنایا ہے، مادہ پرستی کے لیے قانون بنایا ہے، عیاشی کے لیے قانون بنایا ہے کہ مرد مرد سے اپنی خواہش پوری کرے، عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے، بدکاری اگر رضامندی سے ہو تو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، ساری اخلاقی اقدار کو پامال کر دیا ہے اس قانون نے۔ لیکن ہمارے قانون کے اندر ان اخلاقی اقدار کو پامال کرنے کی گنجائش موجود نہیں ہے، اس لیے مسلمانوں کی فکر، بعض مسلمانوں کی فکر تو یہ ہے کہ یہ کھجور اور خیمے کے زمانے والا قانون جو قرآن اور حدیث کی شکل میں ہمارے درمیان آج موجود ہے، یہ نئے زمانے کے لیے کافی نہیں ہے، یہ پرانے زمانے کے لیے تھا جب کھجور لوگ کھایا کرتے تھے اور جنگل اور صحرا میں خیمہ لگا کر زندگی گزارتے تھے، یہ اس زمانے کے لیے قانون ہے، لیکن یہ موجودہ زمانہ ہے۔ آج کل لوگ ہوائی جہاز اور راکٹ کی زندگی، راکٹ کا زمانہ ہے یہ، ہوائی جہاز کا زمانہ ہے، ماڈرن زمانہ ہے، اس زمانے کے لیے تو کوئی اور قانون ہونے چاہیے۔ اگر مسلم حکمرانوں کی یہی فکر ہو، یہی سوچ ہو، تو بعض حالات میں دائرہ اسلام سے بھی خارج ہو سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، اللہ کے نازل کردہ دستور اور قانون کے مطابق جو فیصلہ نہ کرے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، ایسے لوگ کافر ہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ اور بعض حالات میں یہ بات ظلم تک پہنچ سکتی ہے، ظالم ہیں ایسے لوگ، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، اور بعض حالات میں ایسے لوگ جن کی سستی ہے، کاہلی ہے اس کو نافذ کرنے میں، کہا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، کہ ایسے لوگ جو اسلامی قانون کو ٹھکرا دے، اس پر عمل نہ کرے، یہ فاسق ہے۔ اور ہمارے پاس مسلمان بھی، عام مسلمان یہ تصور کرتے ہیں کہ دین اور شریعت پر چلنا، کتاب اللہ سنت رسول پر چلنا، یہ دقیانوسی کی علامت ہے۔ اگر اپنے آپ کو ترقی یافتہ سمجھنا ہے، ترقی کرنا ہے اس زمانے میں، آگے نکلنا ہے دوسروں سے، تو ایسی صورت میں ہم اسی قانون پر عمل کریں جو ترقی کر رہا ہے۔ اسلامی قانون پر عمل کر کے ہم ترقی نہیں کر سکتے، یہ بعض مسلمانوں کی فکر ہے، اس لیے اسلامی دستور قانون چھوڑ کر دوسروں کے پیچھے چلے جا رہے ہیں۔
اگر یہ فکر ہے تو تب بھی خطرہ ہے مسلمانوں کے لیے. اور اللہ کے اللہ رب العزت کا آگے ارشاد, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ تیرے رب کی قسم ہے کہ لوگ صحیح معنی میں مومن ہو ہی نہیں سکتے. مومن کب ہوں گے, اس کے کیا شرائط ہیں, وہ اللہ رب العزت نے آگے ذکر کیے. ہمارے مومن ہونے کے لیے تین شرطیں اللہ رب العزت نے اس آیت میں بیان فرمائی ہے, تب ہمارا ایمان صحیح ہوگا, ٹھیک ہوگا. کیا شرطیں ہیں؟ ایک شرط کیا ہے کہ حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک اے نبی آپ کو یہ لوگ اپنے باہمی اختلافات میں حکم تسلیم نہ کر لیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حکم نہ مان لیں, اپنا فیصل نہ مان لیں, اپنا جج نہ مان لیں. جتنے بھی ان کے اختلافات ہوں, چاہے سیاسی اختلافات ہوں, سماجی اختلافات ہوں, دینی اختلافات ہوں, جتنے بھی اختلافات ہیں, جتنی شکلیں ہو سکتی ہیں مسلمانوں کے باہمی اختلافات کی, کس کو حکم ماننا ہے, کس کو جج تسلیم کرنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جج ماننا ہے. اور آج یہ اس وقت تھا جب اللہ کے رسول موجود تھے, آج ہمارے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہے, تو جج کون ہوگا, فیصل کون ہوگا آپ کی وفات کے بعد؟ آپ کی وفات کے بعد آپ کی سنت ہی فیصلہ کرے گی. ہمارے اختلافات کا, سیاسی ہو, سماجی ہو, دینی ہو, سارے اختلافات کا فیصلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہے. مسلمان یہاں سے فیصلہ کرائیں گے تب صاحب ایمان ہوں گے. تیسری دوسری شرط کا, ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, اور پھر اس کے بعد فیصلہ جب آ جائے اللہ کے رسول کی جانب سے تو ان کے دل میں کسی طرح کا کوئی حرج, کوئی تنگی, کوئی گھٹن, کوئی انقباض باقی نہیں رہ جانا چاہیے. گویا کہ اللہ کے رسول کا فیصلہ آنے کے بعد مکمل اطمینان ہونا چاہیے, شرح صدر ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کے رسول کا فیصلہ آ گیا ہے, ہم رضامند, مکمل رضامندی کے ساتھ اس کو قبول کرتے ہیں. اور تیسری شرط اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے, وہ یسلم تسلیم, مکمل طور سے سر تسلیم اللہ کے رسول کے فیصلے کے آگے جھکا دیں, اس کے آگے کوئی چوں اور چرا نہیں ہونی چاہیے, کوئی ہیل و حجت نہیں ہونی چاہیے. آج مسلمانوں کے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں, بلکہ ایک فرقہ ہے جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتا ہے, ان کا دعویٰ ہے کہ ہم صرف قرآن پر عمل کریں گے. آپ سوچئے کہ ایسے لوگوں کا ایمان سلامت ہے؟ سنت رسول کی کوئی حیثیت ان کی یہاں نہیں ہے, صرف قرآن کہتے ہیں کہ ان کے لیے کافی ہے. اگر قرآن کافی ہے تو ان سے یہ پوچھا جائے کہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں اس کے پڑھنے کا طریقہ آپ ثابت کر دیجئے قرآن سے, زکوٰۃ دیتے ہیں اس کی تفصیلات قرآن سے ثابت آپ کر دیجئے, روزہ رکھتے ہیں اس کا طریقہ آپ قرآن سے ہمیں بتا دیجئے کیا ہے. لہذا ایسے لوگوں کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے جو اللہ کے رسول کی سنت کو تسلیم نہ کریں. یہ ساری باتیں ہمیں اللہ کے رسول کی سنت سے معلوم ہوتی ہیں. اور کچھ مسلمان, یا بہت بڑی مسلمانوں کی تعداد ہے جو کسی خاص امام کی تقلید کرتے ہیں, اگر اللہ کے رسول کی حدیث سنائی جائے, پیش کی جائے, کہتے ہیں کہ بھائی ہم اپنے امام کے پابند ہیں, امام صاحب سے ہمارے ہم نے بیعت کی ہوئی ہے, ہم ان کے قول سے باہر نہیں جا سکتے ہیں. بہت بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو جرأت کے ساتھ یہ کہتی ہے کہ آپ اپنا قرآن حدیث اپنے پاس رکھیے, ہم تو کسی امام کے ماننے والے, ہم تو ان کی مانیں گے, ہمیں اس سے کیا مطلب ہے. لہذا ایسے لوگ اپنے ایمان کی خیر منائیں. اور اتنا ہی نہیں, اللہ رب العزت نے دوسرے مقام پر فرمایا ہے, افا حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون, کہ یہ لوگ اسلام آ جانے کے بعد, اسلامی قانون آ جانے کے بعد بھی جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہتر کسی کا حکم ہو سکتا ہے؟ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر,
اللہ رب العزت اس مخلوق کا خالق ہے، اسی نے ہم سب کو پیدا کیا ہے، اس سے زیادہ ہمیں کس قانون دستور کی ضرورت ہے دنیا کا کوئی انسان جان سکتا ہے؟ نہیں جان سکتا ہے۔ اور اللہ کے رسول نے فرمایا ابغض الناس الی اللہ عز و جل ثلاثہ، تین قسم کے لوگ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہیں، ان میں سے ایک شخص کون ہے؟ مبتغن فی الاسلام سنت الجاہلیہ، اسلام میں جاہلیت کے طریقے، اس کے قانون، اس کے دستور کو عام کرنے کی کوشش کرے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی دوسرے قانون، دوسرے دستور پر عمل کریں، رسم و رواج پر عمل کریں جو ہمارے باپ دادا سے چلا آ رہا ہے، یہ کہاں کا اسلام ہے؟ اور یہی وجہ ہے آج مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق نہیں پایا جا رہا ہے، اسی کی سزا ہم دنیا میں بھگت رہے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کوئی بھی اسلامی ملک، شاید ہی کسی اسلامی ملک میں استقرار ہو، امن ہو، ترقی ہو، اور دنیا اور آخرت کے لیے جو اور دیگر لوازمات ہیں وہ موجود ہوں، آنن فانن میں حکومتیں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، دوسرے لوگ آتے ہیں تختہ پلٹ دیتے ہیں، اگر اسلامی دستور اور قانون کو ہم نے اپنایا ہوتا، مسلم حکمرانوں نے اس پر عمل کیا ہوتا، دنیا ایک طرف ہو جائے کوئی ہلا نہیں سکتی تھی، جہاں اللہ رب العزت کی مدد آئے کوئی اس کو اکھاڑ نہیں سکتا ہے، کوئی ہلا نہیں سکتا ہے۔ ہمارے یہاں مدد اسی لیے نہیں آ رہی ہے کہ ہم نے تو اللہ کے قانون اور دستور کو چھوڑ رکھا ہے، مدد کے لیے شرط ہے، اللہ کا ارشاد ہے وَلَا يَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ، اللہ تعالیٰ ضرور مدد فرماتا ہے، کس کی مدد کرتا ہے؟ مَن يَنصُرُهُ، جو اس کی مدد کرتا ہے، جو اللہ کی مدد کرتا ہے اللہ اس کی ضرور مدد فرماتا ہے۔ اللہ کی مدد کرنے کا مطلب ہے کہ جو اس کے دین کی مدد کرتا ہے، جو اس کے رسول کی مدد کرتا ہے، جو اس کے دستور پر، جو اس کے قانون پر چلتا ہے، اللہ کی مدد ایسے لوگوں کو آتی ہے۔ اور جن کی یہاں اللہ رب العزت کی مدد آتی ہے وہ کیسے لوگ ہوتے ہیں، ان کی صفات کیا ہیں، ان کی خوبیاں کیا ہیں، وہ بھی سن لیجیے۔ فرمایا الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور، اللہ جن کی مدد فرماتا ہے ان کی صفات یہ ہے کہ اگر ہم انہیں زمین میں حکومت دیتے ہیں، اقتدار دیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں، نیکیوں کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے لوگوں کو روکتے ہیں، یہ صفات ہیں ان حکمرانوں کی جو جن کے یہاں اللہ رب العزت کی مدد آتی ہے اور شامل حال ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا دوسرے مقام پر ارشاد وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ ہمارا لشکر ہی، ہمارے سپاہی وہی غالب رہیں گے۔ آج مسلمان غالب نہیں ہے، مغلوب ہے، وجہ کیا ہے؟ ہماری جندیت میں، ہماری سپاہ گری میں کمی ہے، کہیں نہ کہیں ہم صحیح معنی میں اللہ کے سپاہی نہیں ہیں، صحیح معنی میں اللہ کے دین کے محافظ نہیں ہیں، صحیح معنی میں کتاب اللہ و سنت رسول پر عمل کرنے والے نہیں ہیں۔ اس لیے ہم مغلوب ہیں، غالب نہیں ہیں۔ اگر ہم غالب رہنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت کی سپاہ گری میں جو کمی ہے اس کو درست کرنا ہوگا، ٹھیک کرنا ہوگا، اصلاح کرنی ہوگی اس سلسلے میں، تب تو اللہ رب العزت کی مدد آئے گی۔ اور آج کے اس خطبے کے تعلق سے ایک اہم بات جس کی طرف آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں، اور شاید ہم سارے لوگ اس چیز سے واقف ہیں، آگاہ ہیں، ملک کے جس طرح کے حالات ہیں، ایک دہشت گردی کا حادثہ اور اس حادثے اور واقعے کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، ایک دل خراش اور انتہائی خطرناک قسم کا دہشت گردی کا حادثہ پیش آیا جس کے نتیجے میں 44 یا اس سے زیادہ فوجی مارے گئے۔ اس تعلق سے آپ کے اس ملک کے اندر اکثریت انسانوں کی، لوگوں کی امن پسند ہے، اچھا مزاج رکھتی ہے، لیکن کچھ لوگ آپ کے نمبر ایڈ کر کے واٹس ایپ یا دیگر سوشل میڈیا پر گالیاں دے رہے ہیں،
برا بھلا کہہ رہے ہیں اور مرد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ مسلمان ہی دہشت گرد ہوتے ہیں، اسلام ہی دہشت گردی کا دین ہے۔ لہذا آپ سے گزارش ہے، اور اسی طریقے سے اگر ذمہ دار لوگ موجود ہوں ان سے بھی گزارش ہے کہ دہشت گردی یہ کسی خاص مذہب کا حصہ نہیں ہے۔ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں کوئی بھی دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود کچھ افراد ایسے ہر دین اور مذہب میں موجود ہیں، یہودیت میں بھی موجود ہیں، نصرانیت میں بھی موجود ہیں، جینزم میں بھی، بدھزم میں بھی، اور دیگر جو ادیان و مذاہب ہیں ان میں بھی کچھ انتہا پسند موجود ہیں جو امن و امان کو خراب کرنا چاہتے ہیں یا کوئی اور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ ہر دین اور مذہب میں اس طرح کے لوگ موجود ہیں جو دین کی اصل ڈگر سے، اصل راستے سے ہٹ کر گمراہ ہو جاتے ہیں اور اس طرح کی کاروائیاں انجام دیتے ہیں۔ یہ کسی خاص مذہب کی علامت یا نشانی نہیں ہے کہ اگر فلاں مسلمان ہے تو وہی دہشت گرد ہو سکتا ہے، اور ایسے لوگوں کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ صحیح ہے کہ جو دہشت گردی میں مبتلا ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، دہشت گردی کے اسباب کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے، یہ ٹھیک ہے، لیکن جس مذہب کے لوگ بھی راہ راست سے ہٹ جائیں سارے مذہب والوں کو مرد الزام ٹھہرانا یہ قطعاً صحیح نہیں ہے۔ اور ہمارے اسلام کی جو تعلیمات ہیں دہشت گردی کے تعلق سے وہ سنیے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا۔ ہمارے دستور، ہمارے قرآن کے اندر یہ آیت موجود ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان اس قانون، اس دستور پر جتنا فخر کریں اور فخر سے زیادہ عمل کر کے دکھائیں یہ ان کی کوشش ہونی چاہیے۔ دنیا کے جتنے مذاہب ہیں ایسا قانون اپنی مذہبی کتاب میں دکھا نہیں سکتے جن الفاظ میں قرآن نے دہشت گردی کی مذمت کی ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ اللہ کا ارشاد ہے، جس شخص نے کسی شخص کو ناحق قتل کیا، ایک جان کو، ایک شخص کو، ایک شخص کی جان کسی نے ناحق لی ہے، ایک شخص کو قتل کیا ہے، کتنا بڑا جرم ہے۔ اللہ فرماتا ہے فکأنما قتل الناس جميعا، اس نے پوری دنیا انسانیت کو قتل کر دیا، گویا کہ پوری دنیا کے انسانوں کا قتل کرنے کا جو جرم ہے وہ ایک انسان کو قتل کرنے کا ہے۔ آپ تصور کیجئے کسی مذہب کے اندر یہ قانون، یہ دستور اس اسلوب میں موجود ہے۔ ہم تو اخبارات میں دسیوں خبریں سنتے ہیں کہ فلاں نے فلاں کو قتل کر دیا، روزانہ اخبارات قتل کی خبروں سے بھرے پڑے رہتے ہیں۔ ایک انسان کے قتل کو تو ہم کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے ہیں، بس خبر آتی ہے چلی جاتی ہے، لیکن اسلام نے ایک انسان کے قتل کو پوری دنیا انسانیت کا قتل قرار دیا ہے۔ اور اس کے برعکس اگر کوئی شخص کسی انسان کی جان بچاتا ہے، ایک جان، اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، اور جس شخص نے کسی ایک انسان کی جان بچا لی اس نے پوری دنیا انسانیت کی جان بچا لی، پوری دنیا کو گویا کہ زندگی عطا کر دی ہے۔ ہمارے یہاں ایک جان کی، خون کی حرمت اتنی عظیم ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں کا خون کیا ہے اگر کسی شخص نے ایک انسان کو ناحق قتل کیا ہے۔ یہ ہمارا دستور ہے، یہ قانون ہے، اور اس کی سزا بھی اللہ رب العزت نے سخت رکھی ہے۔ سزا یہ رکھی ہے، اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا، اَن يُقَتَّلُوا وَيُسَلَّبُوا اَوْ تُقَتَّعَ اَيْدِهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ مِنْ خِلَافٍ اَوْ يُنْفَوْا مِنَ الْأَرْضِ۔ اللہ تعالیٰ نے جو ناحق دہشت گردی کرتے ہیں، خون بہاتے ہیں لوگوں کا، ایسے لوگوں کو یا تو قتل کر دیا جائے، سولی پر چڑھا دیا جائے، یا ان کے مختلف مخالف سمت میں ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں،
یا ان کو جلا وطن کر دیا جائے. اتنی سخت سزا رکھی ہے جو دنیا میں فتنہ پھیلاتے ہیں, فساد کرتے ہیں, ناحق اور ظلمن لوگوں کو قتل کرتے ہیں. یہ ہے اسلام کے اندر تحفظ انسانیت اور احترام انسانیت. اس سے زیادہ تحفظ اور احترام انسانی خون کا ہو سکتا ہے؟ ہم تو نہ جانے کتنوں کو ایسے ہی قتل کر دیتے ہیں, ہمارے کان پر جوں تک نہیں رینگتی ہے, لیکن اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. اور وہ دین, وہ مذہب جس کے نبی نے یہ فرمایا ہو, اللہ کے رسول کا ارشاد ہے, ارحموا اہل الارض یرحمکم من فی السماء. اللہ کے رسول فرماتے ہیں ارحموا اہل الارض, زمین والوں پر رحم کرو. کیا ہوگا اس کا فائدہ؟ یرحمکم من فی السماء, آسمان والا تمہارے اوپر رحم کرے گا. زمین والوں پر رحم کرو, زمین پر انسان بھی رہتے ہیں, حیوانات بھی رہتے ہیں, اور دیگر مخلوقات بھی زمین پر رہتی ہے. مسلمان بھی رہتے ہیں, عیسائی بھی رہتے ہیں, یہودی بھی رہتے ہیں, کسی بھی دین اور مذہب کے ماننے والے ہوں. اسلام نے تخصیص نہیں فرمائی ہے کہ آپ کو کس کے ساتھ رحم کرنا ہے, کس کے ساتھ رحم نہیں کرنا ہے, کس کے ساتھ شفقت کرنا ہے, کس کے ساتھ شفقت نہیں کرنا ہے. سارے زمین والوں کے ساتھ رحم دلانا شروع کرو. اور جس نبی کا یہ ارشاد ہو, المومن من امنہ الناس, مومن وہ ہے, صحیح معنی میں صاحب ایمان وہ ہے جس سے سارے لوگ محفوظ رہیں, یعنی اس کی جانب سے دوسرے لوگوں کو نہ تو اس کی زبان سے, نہ اس کے ہاتھ سے, اور نہ اس کے اسلحے سے, اور نہ کسی چیز سے تکلیف اور ایزا پہنچے. یہ ہمارے نبی کے ارشادات. انسانی خون کا اتنا ادب ہے, اتنا احترام ہے. اور یہ تو چھوڑ دیجئے, انسانی خون ہی کا احترام نہیں ہے, بلکہ حیوانات کے حقوق کی تحفظ بھی اس اسلام نے کی ہے, ہمارے دین نے کی ہے. آپ نے حادثہ یا واقعہ سنا ہوگا, ایک خاتون جس نے بلی کو پکڑ کے رکھ لیا, بلی کو پکڑ کے رکھا, وہ بھوک سے پیاس سے تڑپتی رہی, بلبلاتی رہی, بلکتی رہی. اس خاتون نے نہ تو خود اس کو کھانا کھلایا اور نہ اس کو چھوڑا کہ باہر جا کے کہیں کھانا کھلا دے. اللہ کے رسول نے کہا کہ ایسی خاتون جہنم میں داخل ہو گئی, جہنم میں چلی گئی, کہ ایک جانور کے ساتھ اتنا سخت رویہ اس نے, بے رحم دلانا رویہ اس نے اختیار کیا, جہنم کی مستحق ہو گئی. اور اس کے برعکس ایک دوسری خاتون جو بد کردار تھی, زانیہ تھی, اس نے کنویں کے پاس دیکھا کہ ایک کتا پیاس کی وجہ سے بلک رہا ہے, تڑپ رہا ہے, ہو سکتا ہے پیاس کی وجہ سے اس کی جان چلی جاتی. لیکن اس خاتون نے اپنا دوپٹہ کھولا اور دوپٹے میں اپنا موزہ اتار کے باندھا, اور موزہ اتارنے کے بعد کنویں میں ڈالا اور کنویں سے پانی نکالا, اس کتے کو پلایا, اس کی جان بچ گئی. یہ وہی جانور ہے, خصیص جانور. ہماری شریعت میں اگر برتن میں یہ منہ ڈال دے تو 7 دفعہ دھونے کا حکم ہے ہماری شریعت کے اندر, برتن کو 7 دفعہ دھویا جائے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس خصیص جانور کی جان بچانے کی وجہ سے یہ خاتون جنت کی مستحق ہو گئی. ہمارے یہاں تو حیوانات کے حقوق کا اتنا تحفظ ہے, اتنی رعایت. صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ چوپایوں کے ساتھ رحم دلانا شروع کرنے سے کیا اجر و ثواب ملتا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ہر ذی روح کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے, اس کی جان بچانے سے اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر ملتا ہے. ہمارا دین, ہمارا اسلام جہاں خصیص جانوروں کے ساتھ اتنا رحم دلانا سلوک کا حکم دیتا ہو, ناحق کسی انسان کو قتل کرنے کا کیسے حکم دے سکتا ہے؟ ہمارے دین اور مذہب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور دوسری اہم بات کہ جو لوگ دھماکہ خیز مادہ اپنے جسم میں باندھ کر ناحق لوگوں کو قتل کرتے ہیں, بازار میں چلے گئے, مارکیٹ میں چلے گئے,
یا فوج کے اندر داخل ہو گئے دھماکہ خیز چیز باندھ کر. ہمارے علماء اکرام کے فتوے کہ یہ طریقہ درست نہیں ہے، یہ حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے، یہ خودکشی ہے، اسلام خودکشی کی اجازت نہیں دیتا ہے. وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اللہ کا ارشاد ہے کہ اپنی آپ کو قتل مت کرو. اللہ کے رسول کا بھی ارشاد ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جو لوگ اس قسم کے اعمال انجام دیتے ہیں، من قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامه، بخاری کی روایت، کہ جس شخص نے کسی چیز کے ذریعے سے اپنے آپ کو قتل کر لیا، مار لیا، خودکشی کر لی، اسی چیز سے قیامت کے دن اس کو سزا بھی دی جائے گی. اس لیے یہ طریقہ کہ اپنے جسم سے کوئی دھماکہ خیز چیز باندھ لی جائے اور لوگوں میں جا کر دھماکہ کر دیا جائے، اپنی جان اڑا دی جائے، اسلام اس طریقے کی اجازت نہیں دیتا ہے، یہ حرام کام ہے، کبیرہ گناہ ہے. ہمارے علماء اکرام کے فتاوے موجود ہیں. اگر آپ سے گزارش، اگر آپ کا نمبر کوئی ایڈ کر کے آپ کو گالیاں دیتا ہے، برا بھلا کہتا ہے، تو صبر کے مظاہرے کی ضرورت ہے، سنجیدگی سے اسلام کا دفاع کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کے ذمہ دار نہیں، ہمارا اسلام اس دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا ہے جس طریقے سے دہشت گردی کی جا رہی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر جو ہم نے سنی ہیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.